السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عید الفطر کی سنتیں اور احکام۔ نماز عید الفطر سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا، غسل کرنا، اچھے لباس پہننا، خوشبو لگانا، نماز عید الفطر سے پہلے تا قدد یعنی 3, 5, 7 اس طریقے سے کھجوریں کھانا، نماز عید الفطر کے لیے عیدگاہ جانا، عیدگاہ پیدل جانا، اپنے عزیز و اقارب یعنی رشتہ داروں کے ساتھ عیدگاہ جانا، ایک راستے سے آنا، دوسرے راستے سے جانا، گھر سے عیدگاہ جاتے وقت تکبیرات کا کہنا یعنی اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ کہتے ہوئے جانا، یہ عید کی سنتیں ہیں۔ تمام مسلمانوں میں اس بات کو پھیلائیے تاکہ سب کو پتہ چلے کہ عید کی نماز کی کیا کیا سنتیں ہیں۔ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے۔ جزاک اللہ خیر۔